السلام عليكم. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل قرآن موٹیویشن لسن کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. چلیے شروع کرتے ہیں. شیطان کے اثرات سے حفاظت اور بھی کئی فوائد. 10 مرتبہ صبح اور 10 مرتبہ شام میں پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. فضيلة حديث. جو شخص صبح یہ کلمات 10 مرتبہ پڑھے تو اس کے لیے 100 نیکیاں لکھی جائیں گی اور 100 گناہ معاف کیے جائیں گے اور اس کے لیے ایک غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب ہوگا اور شام تک حفاظت میں رہے گا اور جس نے شام کو پڑھا تو صبح تک اس کے لیے ایسا ہی ہوتا ہے.